العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه. باہر شریف کے 16ویں حصے میں سے علاج کے حوالے سے چند حدیث کریمہ آپ نے سماعت فرمائی تھی، مزید انشاءاللہ چند ایک احادیث کریمہ اور پھر شرعی مسائل آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. ابو داؤد نے حضرت عروہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مرسلن روایت کی، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بدشگونی کا ذکر ہوا، یعنی کسی چیز سے نحوست حاصل لینا یا اس کو بدفعل سمجھنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فعل اچھی چیز ہے اور برا شگون کسی مسلم کو واپس نہ کرے، یعنی کہیں جا رہا تھا اور برا شگون ہوا تو واپس نہ آئے، چلا جائے. جب کوئی شخص ایسی چیز دیکھے جو ناپسند ہے یعنی برا شگون پائے تو یہ کہے اللہم لا یأتی بالحسنات الا انت ولا يدفع السيئات الا انت ولا حول ولا قوة الا باللہ، یعنی اے اللہ، اچھی چیزیں نہیں لاتا مگر تو ہی، اور بری چیزیں دفع نہیں کرتا مگر تو ہی، کوئی طاقت اور قوت نہیں مگر اللہ سے. صحیح بخاری مسلم میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب سنو کہ فلاں جگہ طاعون ہے تو وہاں نہ جاؤ، اور جب وہاں ہو جائے جہاں تم ہو تو وہاں سے نہ نکلو. صحیح مسلم میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاعون عذاب کی نشانی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں میں سے کچھ لوگوں کو اس میں مبتلا کیا، جب سنو کہ کہیں ہے تو وہاں نہ جاؤ، اور جب وہاں ہو جائے جہاں تم ہو تو بھاگو مت. امام احمد و بخاری نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا طاعون عذاب تھا، اللہ تعالیٰ جس پر چاہتا ہے اس کو بھیجتا ہے، اس کو اللہ نے مومنین کے لیے ایمان والوں کے لیے رحمت کر دیا. جہاں طاعون واقع ہو اور شہر میں جو شخص صبر کر کے اور طلب ثواب کے لیے ٹھہرا رہا اور یہ یقین رکھے کہ وہی ہوگا جو اللہ نے لکھ دیا ہے، اس کے لیے شہید کا ثواب لکھا جاتا ہے. امام بخاری مسلم و احمد نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاعون ہر مسلم کے لیے شہادت ہے. اب شرعی مسائل کی طرف چلتے ہیں. مسئلہ، مریض کی عیادت کرنا سنت ہے اگر معلوم ہے کہ عیادت کو جائے گا تو اس بیمار پر گراں گزرے گا، ایسی حالت میں عیادت نہ کرے. عیادت کو جائے اور مرض کی سختی دیکھے تو مریض کے سامنے یہ ظاہر نہ کرے کہ یہ تمہاری حالت بہت خراب ہے، اور نہ سر ہلائے جس سے حالت کا خراب ہونا سمجھا جاتا ہے. اس کے سامنے ایسی باتیں کرنی چاہیے جو اس کے دل کو بھلی معلوم ہوں، یعنی یہ کہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اس بیماری سے شفا عطا فرمائے گا، اچھی باتیں کہیں. اس کی مزاج پرسی کرے، اس کے سر پر ہاتھ نہ رکھے مگر جب کہ وہ خود اس کی خواہش کرے. فاسق کی عیادت بھی جائز ہے کیونکہ عیادت حقوق اسلام سے ہے اور فاسق بھی مسلم ہے. مسئلہ، دوا علاج کرنا جائز ہے جبکہ یہ اعتقاد ہو کہ شافی صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس نے دوا کو ازالے مرض کے لیے سبب بنا دیا ہے، اور اگر دوا ہی کو شفا دینے والا سمجھتا ہو تو یہ ناجائز ہے. تو ہم دوا کریں گے لیکن عقیدہ ہمارے یہی ہونا چاہیے کہ شفا دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. انسان کے کسی جز کو دوا کے طور پر استعمال کرنا ناجائز ہے، حرام ہے. خنزیر کے بال یا ہڈی یا کسی جز کو دوا میں استعمال کرنا حرام ہے. دوسرے جانوروں کی ہڈیاں دوا میں استعمال کی جا سکتی ہیں بشرطے کہ ذبیحہ کی ہڈیاں ہوں یا خشک ہوں کہ اس میں رطوبت باقی نہ ہو. ہڈیاں اگر ایسی دوا میں ڈالی گئی ہوں جو کھائی جائے گی تو یہ ضروری ہے کہ ایسے جانور کی ہڈی ہو جس کا کھانا حلال ہے اور ذبح بھی کر دیا گیا ہو.
مردار کی ہڈی کھانے میں استعمال نہیں کی جا سکتی. مثلا حرام چیزوں کو دوا کے طور پر بھی استعمال کرنا ناجائز ہے کہ حدیث میں ارشاد فرمائے کہ جو چیزیں حرام ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے شفا نہیں رکھی. بعض کتب میں یہ مذکور ہے کہ اگر اس چیز کے متعلق یہ علم ہو وہ اسی میں شفا ہے تو اس صورت میں وہ چیز حرام نہیں. اس کا حاصل بھی وہی ہے کہ کیونکہ کسی چیز کی نسبت ہرگز یہ یقین نہیں کیا جا سکتا کہ اس سے بیماری ختم ہو جائے گی, زیادہ سے زیادہ ظن اور گمان ہو سکتا ہے نہ کہ علم و یقین. مسئلہ بیماری کے متعلق طبیب نے یہ کہا کہ خون کا غلبہ ہے, فسد وغیرہ کے ذریعے سے خون نکالا جائے, مریض نے ایسا نہ کیا اور مر گیا تو اس علاج کے نہ کرنے سے گناہگار نہیں ہوا ہے, کیونکہ یہ یقین نہیں ہے کہ اس علاج سے شفا ہو ہی جائے گی. عورت کو حمل ہے تو جب تک شکم میں بچہ حرکت نہ کرے, نہ فصد کھلوائے, نہ پچنے لگوائے اور بچہ حرکت کرنے لگے تو فسد وغیرہ کرا سکتی ہے, مگر جب ولادت کا زمانہ قریب آ جائے تو نہ کرائے کیونکہ بچے کو ضرر پہنچ جانے کا اندیشہ ہے. مہینے کی پہلی سے 15 تاریخوں تک پچنے نہ لگوائے, جس کو کپنگ کہا جاتا ہے. تو اسلامی مہینے کی پہلی تاریخ سے 15 تاریخوں تک پچنے نہ لگوائے جائیں, 15ویں کے بعد پچنے کرائیں, خصوصاً ہفتے کا دن سیٹرڈے اس کے لیے زیادہ اچھا ہے, بہتر ہے. ہاں, شراب سے خارجی علاج بھی ناجائز ہے. مثلا زخم میں شراب لگائی یا کسی جانور کو زخم میں اس پر شراب لگائی یا بچے کے علاج میں شراب کا استعمال, ان سب میں وہ گنہگار ہوگا جس نے اس کو استعمال کرایا. تو یہ چند شرعی مسائل ہم نے علاج کے حوالے سے سماعت کیے تھے. مزید انشاءاللہ آپ مفتیان شرع متین سے رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو شریعت مطہرہ کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.